अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम सैयद नवीद मेहदी महमूदी वल्द सैयद अमीर मोहम्मद अमजद महमूदी। इस वीडियो का आपको स्ट्रेट अवे मकसद बता दूं कि ये जो आमिर अकबर टावर वाले का मस्खरापन चल रहा है कई दिनों से, कई महीनों से यूट्यूब पर चल रहा है, उसकी हकीकत और उसकी इंटेंशन जो है वो आप लोगों के सामने रखना चाहता हूं। सबसे पहले इसका जो लास्ट वीडियो आया है उसके ऊपर डिस्कशन कर लें थोड़ा। ये 7 से 8 लोगों ने एक वीडियो कॉल किया है जिसमें पीपीटी स्लाइड से जो स्क्रॉल करके सवालात कर रहे हैं, और सवालात भी कैसे हैं, पुराने वही सवालात, वही रिपीटेड सवाल पिछले 600 साल से जवाब ही दे रहे हैं। भाई आप लोग सिर्फ सवाल ही करते हैं क्या? जब आपको कोई जवाब मिलता है तो जवाब पर भी तो डिस्कशन करिए। इससे पहले आपने जो सवाल किए थे हमारी किताबों से उसके जवाब दिए गए थे, बहुत लोगों ने जवाब दिए, और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें से जो है ना खुदमीर महदवी साहब का, अरशद इसाकी साहब का बेहतरीन अंदाज में डिटेल में आपको जो है ना जवाब दिया गया था, मगर उस जवाब पर कोई डिस्कशन आपने नहीं किया। बस अपने ही तरफ से सिर्फ सवाल पे सवाल करते जा रहे हैं। थोड़ा सा दिमाग लगाइए, थोड़ा सा समझिए, समझदार बनिए। ऑलमोस्ट आपकी उम्र जो है ना 60 साल के तो होंगे आप तकरीबन, मगर आप जो है बचकानी हरकत कर रहे हैं छोटे बच्चों के जैसा। वीडियो पर भी वो छोटा सिपर ले लेके चूस के पानी पी रहे हैं और टोंटे हाथ से पी रहे हैं। आप पे जो है ना आई डोंट अंडरस्टैंड आप क्या करना चाह रहे हैं और क्या हो जाता वीडियो के ऊपर। खैर ठीक है, चलिए आपके लास्ट वीडियो पे जाते हैं। 7 से 8 लोग थे, उसमें से जो है ना आप सवाल कर रहे थे। सबसे पहला सवाल, मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम के वालिद साहब का नाम सैयद खान, ये आप कह रहे हैं। तो ये सैयद खान जो है इसका जवाब हमने पहले कई बार दे दिया है, कई किताबें भी लिख दी हैं सवाल जवाब की, आपने वो तो चेक नहीं किया, बस आ गए यूट्यूब पे सवाल करने के लिए। चलिए इसका रेफरेंस मैं आपको दे देता हूं। खुदमीर महदवी साहब का एक चैनल है खुदमीर महदवी बोलकर, उस पे वो एक इल्म का खजाना है, वहां पर जाकर आप हर सवाल का जवाब देख सकते हैं। डॉक्टर ताहिरुल कादरी को जवाब दिया था, डॉक्टर ताहिरुल कादरी के जो है ना सवालात 1 घंटे के थे उनके, उस पर जवाब दिया गया, पार्ट्स में है आप देख सकते हैं। और एक फैजी बोल के सऊदी में बैठता है, वहां भी फिरके से ताल्लुक रखता है, उसके भी मल्टीपल सवाल थे, उस पर भी जवाब दिए गए तफसील से, हवालों के साथ, हदीसों के हवाले, कुरान का रेफरेंस, हर चीज देकर जवाब दिया गया था अल्हम्दुलिल्लाह। थोड़ा सा आप देख सकते हैं, क्लिप देख सकते हैं, ये आपको मैं छोटा सा क्लिप प्ले करके बताऊंगा ताकि आप लोगों को समझ में आए कि उस क्लिप में आप खुदमीर महदवी साहब किस तरह से जवाब दे रहे हैं। अब अगर मैच करना है, देखना है कि वो सैयद मोहम्मद मेहदी मौऊद को मानते हैं, उनका नाम हुजूर के नाम के मुवाफिक था और उनके वालिदैन का नाम भी हुजूर के वालिदैन के मुवाफिक था या ना था, उसका एक ही तरीका है, तारीख की किताब उठाकर देख, कुतुब तवारीख उठाकर देखने से आपको मालूम होगा। सब ये जौनपुरा नामा में आप चलिए, मौलवी खैरुद्दीन इलाहाबादी बाब नंबर 5 में लिखते हैं, आप लिखते हैं हजरत सैयद मोहम्मद मेहदी मौऊद और से सुनो, सैयद मोहम्मद इस्लाम के वालिद सैयद अब्दुल्ला को। अब देखिए एक मुगालता जो होता था लोगों में, मुगालता, धोखा, गलतफहमी जो होती थी कि आपके वालिद का नाम सैयद खान है तो आप गैर सादात नौजुबिल्लाह, ये जो मुगालता, जो कन्फ्यूजन जो है, वो कन्फ्यूजन भी दूर होता है। अब जौनपुरा नामा से आप लिखते हैं, मौलवी खैरुद्दीन इलाहाबादी लिखते हैं, हजरत सैयद मोहम्मद के वालिद सैयद अब्दुल्ला को सल्तनत की तरफ से सैयद खान का खिताब दिया गया था। आपकी वालिदा माजिदा आमीना खातून कवामुल मुल्क की बहन थी और आगा मालिक उनका नाम, उनका खिताब था। हर दो मादर व पिदर अस जल्ले सादात बनी फातिमा बूदन। आपने लिखा है हर दो मादर यानी वालिद और वालदा दोनों भी बहुत बड़े सादात घराने से थे। फिर लिखते हैं पिदर हुसैनी व मादर हसनी, फिर लिखते हैं वालिद हुसैनी है और माँ हसनी है। अब आपने देख लिया इस वीडियो में कि आप मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम के वालिद साहब का नाम और मदीने से जो है ना आप मदीने में बॉर्न होंगे तो मदीने का मीनिंग क्या होता है, इस तरह के कई जवाब अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह इस वीडियो में आपने देख लिया है। अब दूसरी चीजें जो हमारे उबैदुल्लाह साहब ने पूछा है सवाल, ये बड़ा ही जो है ना एक हदीस है जिसमें ये कह रहे हैं कि सीरिया से या शाम से सूफियान नामी शख्स निकलेगा और मक्के की तरफ आएगा मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम से जंग करने के लिए। बैदा मुकाम पर इसका लश्कर धसा दिया जाएगा अल्लाह के फजल से। तो ये जो हदीस है, ये आप लोग जो बता रहे हैं, इस हदीस की हकीकत भी आप सुन सकते हैं खुदमीर महदवी की ज़बान। मुल्क शाम से लश्कर निकलेगा, मुल्क उसमें ये 4 सवाल मिला के है उसमें, ठीक है। मुल्क शाम से लश्कर निकलेगा और जमीन में धस जाएगा, जमीन में धस जाएगा। जवाब देखिए, मौलाना साहब ने जो हदीस पेश की है
وہ حدیث کا ریفرنس شاید آپ لاسٹ میں دیے کچھ حدیث نمبر وغیرہ بول دیے ہیں، لیکن ہم چونکہ مہدوی ہیں ہم دلائل سے بات کرتے ہیں، بلا دلیل کے ہم بات نہیں کرتے، کیونکہ رسول اللہ کا فرمان ہے بات چھوٹی ہو اور با دلیل ہو. تو ہم دلیل آپ کے سامنے رکھتے ہیں. ابو داؤد، سنن ابو داؤد سیاستہ کی کتاب ہے، کتاب المہدی اٹھا کر دیکھے اور حدیث نمبر ہے 883 میں، ابو داؤد جلد نمبر 3 کتاب المہدی. آپ نے جو حدیث پیش کی ہے بھائی، پورے عالم اسلام یاد رکھیے کہ کوئی چیز کو اگر جاننا ہو، پہچاننا ہو، سمجھنا ہو، علم حاصل کرنا ہو، اس کے متعلق کچھ ضروری علم حاصل کرنا ہو، کچھ خبر لینا ہو، تو حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا متن پڑھا جاتا ہے میرے بھائی. عربی الفاظ پڑھے جاتے ہیں، اردو الفاظ پڑھے نہیں جاتے. یہ ترجمہ کرنے والے مترجم کی دیانت پر ہوتا ہے کہ وہ کتنی جو ہے انصاف کے ساتھ ترجمہ کرے. اب ترجمہ کرنے والے لوگ مہدی کا نام جہاں رسول اللہ نے نہیں فرمایا، ان کو معلوم ہو گیا انہوں نے ترجمے میں ڈال دیا مہدی کا نام. اللہ اکبر. جو امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے اپنی کتاب میں حدیث نمبر 883 میں امام مہدی کا نام نہیں لکھا تھا، انہوں نے ترجمہ کرنے والوں نے امام مہدی کا نام لا لیا. واہ، اللہ تعالیٰ فضل فرمائے. یہ آپ کے سامنے حدیث ہے. ہم چیلنج کرتے ہیں کوئی مرد خلاص اگر پیدا ہو جائے اور ہم کو بتا دے کہ یہ حدیث میں عربی الفاظ میں مہدی کا نام موجود ہے، مہدی کا نام اگر اس میں موجود ہے تو ہم کو بتا دے، ہم بھی تحقیق کرنے کے لیے تیار ہیں. ارے میرے بھائی حدیث سنیے، ترجمہ ہم پڑھتے ہیں. صالح بن خلیل کی ایک دوست سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا خلیفے کی وفات کے وقت طلاق واقع ہوگا تو اہل مدینہ سے ایک شخص مکہ مکرمہ کی طرف بھاگے گا تو اہل مکہ سے کچھ لوگ اس کے پاس آئیں گے اور اسے امامت کے لیے نکالیں گے جبکہ وہ ناخوش ہوگا. بس حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان اس کے ہاتھ پر بیعت کی جائے گی. شام سے اس کی طرف ایک لشکر بھیجا جائے گا جو مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے درمیان بیدا کے مقام پر زمین میں دھسا دیا جائے گا. جب لوگ ایسا دیکھیں گے تو شام کے ابدال اور عراق کے چتے حاضر ہو کر بیعت کریں گے. پھر اللہ تعالیٰ خریشتے ایک آدمی کو کھڑا کرے گا جو بنی کلب کا بھائی ہوگا. وہ ایک لشکر بھیجے گا جس پر مہدی فتح پائیں گے. یہ ترجمے میں مہدی کا نام آ گیا. اب مجھے عربی میں یہی مہدی کا نام بتا دو ہے میرے بھائی. پھر آگے حدیث بڑھتی ہے جس پر وہ فتح پائے گا کو مہدی فتح پائے گا کر دیے ہیں. مہدی فتح پائیں گے. بنی کلب کی فوج یہی ہوگی. اس پر افسوس ہے جو بنی کلب کے مال غنیمت میں شامل نہ ہو. پس مال تقسیم کر دیا جائے گا اور لوگ میں تمہارے نبی کی سنت رائج کر دی جائے گی. بہرحال حدیث مختصر ہے، اس کے بعد ہو گئی. تو ہم آپ سے سوال کرتے ہیں کہ اس میں مہدی موعود السلام کا نام عربی میں کہاں ہے بتا دیجیے. ہم کہیں بھی عربی میں اس میں نام نہیں ہے اور لوگ یہ لے کر کئی سالوں سے خود بھی گمراہ ہوتے ہیں، لوگوں کو بھی گمراہ کرتے چلے جا رہے ہیں. اور ہم سے سوال ہوا کہ اگر آپ کے مہدی موعود سچے ہیں تو ایک لشکر نکلنا چاہیے مدینے سے مکہ کی طرف اور درمیان میں دھس جانا چاہیے. ہم سے سوال ہوا. اب ہم آپ کو حقیقت بتاتے ہیں. اسی لیے اللہ نے فرمایا تھا فاسألوا اہل الذکر، ذکر کرنے والوں سے پوچھو میرے بھائی. اگر تم مہدوی سے پوچھتے تو تمہارا یہ مغالطہ کب کا دور ہو جاتا. تم جا کر پوچھے جو ذکر کرتے ہی نہیں، جو رسول اللہ کے عمل کی پیروی ہی نہیں کرتے، قرآن پر عمل کرتے ہی نہیں، ان سے آپ سوال کرتے ہیں. آئیے اس کا جواب ہم آپ کو دیتے ہیں. اٹھا کر دیکھیے مسلم جلد نمبر 3 جلد نمبر 3 دیکھ سکتے ہیں آپ، کتاب الفتن حدیث نمبر 7169. اب یہ حدیث، یہ واقعہ جو ہوا، ایک شخص بھاگے گا اور لشکر آئے گا، دھسا دیا جائے گا مدینہ اور مکہ کے درمیان مقام بیدا میں. یہ جو واقعہ ہوا ہے وہ کس کے زمانے میں ہوا ہے اور ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے؟ اب آپ اسی حدیث کو 1400 سال سے لیتے چلے آ رہے ہیں. یہ واقعہ ہونا چاہیے، یہ واقعہ ہونا چاہیے، یہ واقعہ ہونا چاہیے. بھائی یہ واقعہ کب کا ہو گیا ہے؟ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت میں ہو چکا ہے میرے بھائی. آئیے دیکھیے مسلم شریف کی عبداللہ بن
قبطیہ بیان کرتے ہیں کہ حارث بن ابی ربیعہ اور عبداللہ بن صفوان اور میں 3 لوگ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے. ان دونوں نے آپ سے اس لشکر کے متعلق سوال کیا جس کو زمین میں دھسا دیا جائے گا. اب سوال ہو رہا ہے، ام المومنین رضی اللہ عنہ سے سوال ہو رہا ہے اس لشکر کے بارے میں جو زمین میں دھسا دیا جائے گا. اب آپ جواب دیتے ہیں وَكَانَ ذَلِكَ فِي عَيَامِ ابن الزبیر. آپ فرماتے ہیں یہ واقعہ ہوا ہے عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں. جب ام سلمہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ یہ واقعہ ہوا ہے، حدیث کے الفاظ ہے، یہ ہوا ہے عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے دور میں، آپ اس کو لے جا کر ملاتے ہیں امام مہدی کے دور میں. علامہ جلال الدین سیوطی صاحب تاریخ الخلفاء صفحہ نمبر 306 پر لکھتے ہیں کہ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف لشکر بھیجا گیا مدینے سے مکہ کی طرف، اور درمیان میں لشکر کا سردار مر کر زمین میں پھنس گیا. یہ واقعہ ہو گیا میرے بھائی، ختم ہو گیا، کیوں تم اس کو پکڑے ہو؟ اور یہ واضح ہو جائے، اس پر ہم کو جواب بھی دینے کی ضرورت نہیں تھی اکبر بھائی، اس پر جواب دینے کی بھی ضرورت نہیں تھی، لیکن ہم اسی لیے دیے ہیں تاکہ پھر سے لوگوں کو جو ہے حدیث بتا کر گمراہ نہ کرے، کیونکہ جواب اس حدیث پر دیا جاتا ہے جس حدیث کے متن میں مہدی کا نام موجود ہے. اس پر بحث کی جاتی ہے، جس میں نام نہ ہو اس پر بحث نہیں کی جاتی. جب ایک حدیث مسلم شریف میں آ جائے کیف انتم اذا نزل ابن مریم فیکم وعمکم، یہ حدیث آ گئے، اور غیر صحاح میں امام مسلم کی وفات کے 212 یا 200 سال بعد کوئی اور بزرگ آ کر اس میں کیف انتم اذا نزل، یہ حدیث کے آخری الفاظ میں امام مہدی کا نام جوڑ دے، تو آپ مسلم کی حدیث کو مانیں گے یا امام مسلم کی وفات کے 200 سال بعد آنے والی کتاب کی حدیث کو مانیں گے؟ امام مسلم. کیوں؟ اسی لیے کیونکہ جب زیادہ خبی حدیث آ جاتی ہے تو اس سے کم خبی حدیث کو ترک کرنا ہم پر واجب ہو جاتا ہے. آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں، آگے بڑھیے. پہلے جو مشہور حدیث ہے جس کو لے کر لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، کتاب الایمان جلد نمبر 1 حدیث نمبر 393. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فَيَنْزِلُ عِيسَىٰ ابْنُ مَرْيَمَ فَيَقُولُ أَمِيرُهُمْ تَعَالَ صَلِّ لَنَا فَيَقُولُ اللَّهُ إِنَّ بَعْضَكُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ أَمْرَهُ تَكْرَمَةَ اللَّهِ الْحَازِحِ الْأُمَّةَ. حضور فرماتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، ہدایت بتایا تو میں آپ کو سامنے رکھی بھی ہے. عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے اور وہاں کا امیر ان سے کہے گا تعال صلی لنا، آئیے نماز پڑھائیے. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے نہیں، آپ خود پڑھائیے کیونکہ آپ بعضوں کے بعض امیر ہو، ایک دوسرے پر امیر ہو، اللہ نے یہ عزت اس امت کو بخشی ہے. اب یہ حقیقت اجتماع مہدی عیسیٰ کا پہلا فصل ہے کہ یہ حدیث میں کہاں پر تحریف کی گئی ہے. آئیے آگے بڑھ کر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں صحیح مسلم کی حدیث یہاں پر، اس کے بعد ہے الحاوی الفتاوی میں ذکر کردہ حدیث جو ابو نعیم اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب سے لی گئی ہے. غور سے سنو کہ کہاں پر لفظ کو بدلا گیا تھا. فَيَنْزِلُ عِيسَىٰ ابْنِ مَرْيَمَ فَيَقُولُ أَمِيرُهُمْ. اس حدیث الحاوی الفتاوی بھی آپ کے سامنے ہے، اگر آپ دیکھنا ہے تو الفروردی الحاوی الفتاوی آپ کے سامنے ہے، دیکھنا ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں، جلد 2 صفحہ نمبر 61 میں ہے. اب حدیث جو مسلم کی میں نے پڑھی ہے، اب برعکس اس کے یہ حدیث دیکھیے آپ. فَيَنْزِلُ عِيسَىٰ ابْنِ مَرْيَمَ فَيَقُولُ أَمِيرُهُمْ الْمَهْدِي. اس میں تھا أَمِيرُهُمْ، اس میں آ گیا أَمِيرُهُمْ الْمَهْدِي. اب آپ بولیے صحیح مسلم کے حدیث میں تو اللہ کے رسول نے نہیں فرمایا کہ مہدی کہیں گے، اور یہ لوگ کہہ اٹھے کہ وہ امام مہدی ہوں گے جو کہیں گے. ایک حدیث بھائی واللہ اس ایک حدیث کو لے کر اتنے لوگوں کو گمراہ کیا گیا، اتنے لوگوں کو عقیدے سے پلٹا دیا گیا، دور کر دیا گیا. بیچارے ہمارے بھائی لا علم میں رکھنے والے جو لوگوں کی باتوں میں بڑے بڑے ذاکر نائک کا اسٹیج، طاہر قادری کا اسٹیج، ان کا اسٹیج، ان کا اسٹیج، چند وہ تو ان کا نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، بد مذہب لوگ ہیں. ان کے اسٹیجز کو دیکھ کر، ان کے
शोहरत को देखकर, इज्जत को देखकर उनकी बात को तस्लीम कर लेते हैं और हदीस की हकीकत से नाआशना रह जाते हैं। चलिए, आप लोगों ने सुन लिया, आप लोगों ने समझ भी लिया होगा। ऐसे मिलते जुलते सवाल है आपके सारे, क्योंकि यहाँ पे देखिए आप मेहदी मौहम्मद सलाम को कहते हैं कि कॉमन मैन होंगे, सडनली वो एक दिन में जो है ना चेंज हो जाएंगे, फिर लोग उन पे बैत करेंगे, जबरदस्ती बैत करेंगे और लश्कर निकलेगा सीरिया से। ये सारे जवाब इंटरलिंक्ड है सारे, और इसका जवाब अल्हम्दुलिल्लाह आपने देख लिया है। और मैं आपको कह दूं कि इस वीडियो का पूरा जो फुल वीडियो है उसका लिंक भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड लिंक भी आपको शेयर कर दिया गया है, आप वहां से ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। एक शायद बड़े ही जो है ना इंटरेस्टिंग है इसमें, जो अपना नाम बता रहे हैं, रिसर्चर बता रहे हैं अपने आप को, सैयद मूसा कलीम साहब। सैयद मूसा कलीम साहब कह रहे हैं कि उन्होंने कॉलेज में कंपैरेटिव रिलीजन के ऊपर है ना वर्कआउट किया था, देखा था, चेक किया था। महदवियत को भी इन्होंने जो है दूसरे फिरकों से कंपेयर किया और जो है ना कुछ नतीजे पे पहुंचे, महदवियत से हट गए हैं। मगर आपने क्या तहकीक की भाई? खुदमीर महदवी साहब का वीडियो आप देखिए, उनके चैनल पर जाकर आपको अफसोस हो जाएगा कि इतनी उम्र, इतनी जिंदगी कहां निकाल दिया आपने। रिसर्च इसे कहते हैं, रिसर्च जो खुदमीर महदवी साहब ने की है, अरशद इसाकी साहब ने की है। और ये मुख्तसर जो है ना चंद लोगों के वास्ते ये नहीं कह रहा हूं मैं, ये सबके लिए कह रहा हूं। और ये जो जवाबात है, ये सारे जवाबात जो है खुदमीर महदवी साहब, अरशद इसाकी साहब, हमारे हजरत वली शाह मियां हजरत भी जो है ना बेहतरीन अंदाज में जवाब देते हैं, और हमारे सैयद याकूब सरोर साहब भी है। बहुत सारे लोगों ने जवाब दिया है आपको, मगर उन जवाबों का असर या इम्पैक्ट क्या पड़ रहा है वो तो हमें दिखाई नहीं दे रहा। बस आप सवाल पे सवाल, सवाल पे सवाल ही कर रहे हैं सिर्फ। देखिए, आप मैच्योर बन के अक्लमंदी से जो है ना इस नेक्स्ट वीडियो को निकालिए कि आपको जवाबात मिले हैं, उन जवाबात पर डिस्कशन करिए इंशाल्लाह। और अरशद इसाकी साहब ने तो आपको कह दिया था कि मर्द हो तो 12 रबीउल अव्वल से 19 रबीउल अव्वल तक रिप्लाई करिए या डिबेट करिए, बस उस पर भी कोई रिप्लाई नहीं। उसके बाद फिर एक चैलेंज किया गया था आपको, हजरत वली शाह मियां धर्म कट्टे के, उन्होंने भी चैलेंज किया, कोई जवाब नहीं आपकी तरफ से। बस अपनी ही गाना गाते रह रहे हैं आप, सवाल पे सवाल, सवाल पे सवाल कर रहे हैं। ये ऐसा तरीका तो होता नहीं दुनिया में कि आपको सुनना भी चाहिए, समझना भी चाहिए सामने वाला क्या कह रहा है, और आपको उसके ऊपर रिएक्ट भी करना चाहिए। एक बात कहता चलूं, आप लोगों ने किताबें बहुत पढ़ी है, महदवियों की किताबें पढ़ी है। कुल्लुल जवाहर बोलकर एक किताब है, जिसमें सवाल जवाब बहुत सारे जो है ना उसमें दर्ज है, तो वो किताब आपने नहीं पढ़ी, कभी भी वो उसका रेफरेंस नहीं दिए आप। और कई सारे हमारे बुजुर्गान दिन किताबें लिखी हैं, और एक बोलते हैं मुबाहिस से आलमगीरी बोलकर भी एक किताब है। कई सारी किताबें हैं भाई, आप उसका तो रेफरेंस देते नहीं है। बस हमारी किताबों में से ये लिखा हुआ, ये लिखा हुआ, ये लिखा हुआ है, और वो मुनाफिक हमारा अब्दुल्ला कनाडा में बैठ के चेहरा छुपाता है, ना चेहरा दिखाता है, ना किसका बेटा है, कौन है, क्या है, पता नहीं। अच्छा, एक बात, ये 7-8 लोगों के पैनल डिस्कशन में भी अब्दुल्ला गायब है, क्यों, क्या हुआ? अच्छा, एक चीज बताते चलो आपको, फेसबुक पर देखिए किसी ने क्या मैसेज लिखा है, देखिए, देखा आपने क्या लिखा है इसमें कि आमिर अकबर की लड़ाई में अब्दुल्ला कब ले गया। मतलब आप तो फंस गए, अब्दुल्ला ना चेहरा बताया, ना किसका बेटा क्या है नहीं बताया, वो बच गया। अब वो वापस आएगा हैदराबाद में मरने के टाइम पे आगे माफी चाह के या पैरा पड़ के, नहीं भाई मैंने था, वो मेरा चेहरा था, कि आप सवाल करके फिर हमारे पास आ जाएगा। बस आप फंस गए चेहरा बता के। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे सारे ये जो सवालात है आपके, ये 600 साल से सब लोग जवाब दे रहे हैं। बस अब आपकी बारी है कि जवाबात करेक्ट है या नहीं है, मुतमईन आप हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, हदीसों के हवाले करेक्ट है या नहीं है, इस पर आप वीडियो निकालिए, ठीक है। चलिए, जज़ाकल्लाह खैर। और कॉल एंड करने से, ये वीडियो एंड करने से पहले मैं आपको एक और बात कहता चलूं आप सारे मुसलमानों को, कि आमिर अकबर साहब जिस तरह से बात करते हैं, इनकी कॉल रिकॉर्डिंग जब इनका स्टिंग ऑपरेशन हुआ था, देखिए सबसे पहले तो आमिर अकबर साहब ऐसे दिख रहे थे, ठीक है। चलिए, अब स्टिंग ऑपरेशन के बाद जो माजिद हमारे मिशराबाद से किया है उन्होंने स्टिंग ऑपरेशन, इनका कॉल रिकॉर्डिंग्स वगैरह, इनकी हकीकत जो बाहर आई है, उसके बाद इनका हाल हो गया ये। अब जो है ये बौखला गए, परेशान हो गए, अब मैं क्या करूं। फिर अब्दुल्ला से रिक्वेस्ट करे, वो अब्दुल्ला मुंह छुपा कर सिर्फ आवाज दे रहा है। फिर एक सवाल जवाब का 57 मिनट्स का एक वीडियो निकाल दिया। उसके बाद फिर अब पैनल इंटरव्यूज लेके सबको लाए हैं। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह, दूसरे लोग सवाल पूछ रहे हैं, बहुत अच्छा दिखा, और उनको जवाब भी मुतमईन तरीके से मिल जाएगा। मगर एक बात कहूं मैं आपको, आपने जो सेलेक्ट किया है पैनल, हैदराबाद, धर्मकट्टा और दुबई, ये 3 जगह से आपने लोगों को सेलेक्ट किया। क्यों? आपकी सोच देखो, रीड बिटवीन द लाइंस बोल के हमारे माजिद भाई ने कहा था, आप कह रहे हैं क्या और कहना क्या चाह रहे हैं, आप बता रहे हैं क्या और बताना क्या चाह रहे हैं। आपको जवाब दिया गया था स्ट्रॉन्ग हैदराबाद से, दुबई से हमारे LMM लाइक माइंडेड महदवीस वालों ने जवाब दिया था आपको,
اور دھرم کٹے سے ولی شاہ میاں حضرت نے آپ کو جواب دیا تھا، سب سے پہلے میں سمجھتا ہوں انہوں نے شروعات کی تھی اس کی. تو یہ سارے جو لوگ جواب دیے، آپ ان کی کارڈ میں، ان کی اس میں یہ ویڈیو پینل انٹرویو بنائے ہیں اور اس میں انہی لوگوں کو رکھے ہیں جو ان کے جو جواب دیے آپ کے وہاں کے پلیس سے ہے، تاکہ آپ کی سوچ دیکھیے میں پریزنٹ کر رہا ہوں یہاں پہ کہ آپ چنچل گڑے والوں کو چنچل گڑے والوں سے بھیڑا دو، دبئی والوں کو دبئی والوں سے بھیڑا دو، اور دھرم کٹے والوں کو دھرم کٹے سے بھیڑا دو، اور آپ امریکہ میں بیٹھ کے تماشا دیکھو، کینیڈا میں بیٹھ کے وہ منافق تماشا دیکھے عبداللہ، اور آپ وہاں بیٹھ کے تماشا دیکھو. بھائی یہ کیا چل رہا ہے؟ مسخرہ پر ایک گیم چل رہا ہے آپ کا کچھ یہاں پہ، کہ جو ہے نا سوال پہ سوال، سوال پہ سوال، یہ کر دو وہ کر دو، ہم ورلڈ کانفرنس کریں گے. آپ کے سبسکرائبر کتنے ہیں میرے بھائی؟ 298 سبسکرائبرس ہیں آپ کے، اس میں سے تو آدھے فیک ہوتے ہیں، آپ کو یہ معلوم ہے، اس میں سے چند تو ہمارے لوگ ہیں کہ آپ کی ڈیلی ایکٹیویٹی ٹریک کریں بول کر. اور آپ کیا کریں گے؟ ورلڈ کانفرنس اس پہ ہوتا ہے، 298 لوگوں پہ ورلڈ کانفرنس کریں گے، اور ہم آپ ایک ویڈیو میں کہہ رہے ہیں کہ دائروں میں ہم گڑیں گے، ہماری زمینیں رجسٹری ہو گئی، اکبر ٹاور ہے، اکبر پلازا ہے، کیا ہے میں یہی گڑوں گا. پھر آپ ویب سائٹ پہ لکھتے ہیں کہ ہم نیئرسٹ گریو یارڈس غیر مہدویوں کے جو ہے سنی جماعت کے، ان سے ہم بات کر لیے، ہم گڑ سکتے ہیں. آپ لکھتے یہ ہے ویب سائٹ پہ، بولتے یہ ہے کہ ہم یہاں گڑیں گے، کیونکہ آپ پوک کر رہے ہیں، آپ جو ہے نا انگلی کر رہے ہیں ہم مہدویوں کو کہ کچھ برا بھلا آپ سے کہیں اور آپ اس کا فائدہ اٹھائیں، جو بالکل نہیں ہوگا. آپ کی حقیقت تو بالکل جو ہے نا ماجد جو اسٹرنگ آپریشن آپ کا کیا ہے انہوں نے باہر نکال دی ہے. یہ کہہ رہا ہے کہ مسلمان بچے جو مدرسوں سے فارغ ہوتے ہیں، جو حافظ عالم یہ ڈگری لے کے نکلتے ہیں، ان کی 2 کوڑی کی عزت ہے، قرآن خوانی کے لیے پھرتے ہیں، ان کا معیار کیا ہے؟ اس طرح کی باتیں، استغفر اللہ، اس طرح کی باتیں کرتے ہیں مسلمانوں کے تعلق سے. آپ مہدویوں کو تو آپ نے ٹارگٹ کر رکھا ہے، مہدویوں سے ہٹ کر، کیونکہ آپ کو بتا دوں مہدوی ہم لوگ جو ہے نا قرآن خوانی نہیں کراتے ہیں. اگر کوئی ہمیں پہچانتے ہیں تو آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا ہمارے پاس قرآن خوانی کے لیے بلا کر پیسے دے کے یہ کانسیپٹ ہی نہیں ہے. یہ سارے غیر مہدویان سنت الجماعت میں جو بھی ہو رہا ہے وہاں پہ ہوتا ہے. تو آپ نے انہیں بھی ٹارگٹ کیا، آپ نے دوسرے لوگوں کو بھی ٹارگٹ کیا. آپ کے دماغ میں کیا چل رہا ہے اور اللہ کو معلوم. آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں، کیا آپ کی سوچ ہے، آخر میں آپ یہ کہاں پر پہنچیں گے؟ آپ اپنے جو روحانی باپ ہے، جو سعید آباد میں بیٹھے ہوئے، جو کہیں اور بیٹھے ہوئے ہیں، کہاں لے کے جانے والے ہیں اللہ ہی عالم. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا فضل و کرم فرمائے، اور صحیح حق کی تلاش میں جو لوگ لگے ہیں ان کو حق اللہ تعالیٰ پہنچائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو نماز پڑھنے والا بنائے، قرآن پڑھنے والا بنائے، ذکر اللہ کرنے والا بنائے، اور اللہ ہم سب مہدویوں کو اپنے دیدار سے مشرف فرمائے. آمین یا رب العالمین.